السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آلوا نیوز، تو ویری ویری بگ نیوز اینڈ سین نیوز نکل کر سامنے آ چکی ہے۔ تو بہت بڑی سیل بیٹی بہت بڑی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی، تو اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی آج ہم آپ کو اسٹوڈیو میں بتانے والے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، اس کی جو اچانک بہت زیادہ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے ہاسپٹل لے جایا گیا، اور ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے کہا اتنا عمر، تو اس کی جو ڈیتھ ہو گئی۔ تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ہی تیز سے وائرل ہونے لگی ہے، جو ابھی بھی نکل کر سامنے آ چکے۔ جی ہاں ناظرین، یہ ویڈیو ٹویٹر انسٹاگرام پر بہت تیز سے وائرل ہونے لگی ہے، اور اس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبا لائک کر کمنٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ، لیٹس مور اپڈیٹ، تھینک یو سو مچ۔